खुदा के मुबारक बेटे और बेटियों, मेरे प्यारे बहनों और भाइयों और मेरे आदरणीय बुज़ुर्गों, आज इतवार का दिन है, खुदा का दिन है, सबत का दिन है और बेहतरीन दिन है। आज की सुबह खुशनुमा सुबह है और आज के दिन को हम दुआओं से, इल्तिजाओं से शुरू करेंगे। तो खुदा के तख्त के सामने दुआ का वक्त हो गया है। आइए हम खुदा के सामने चलें और आज के दिन को, आज के मुबारक दिन को खुदा के सामने पेश करें और खुदा के शुक्रगुजार हो जाएं। आज 29 तारीख है और इस साल का इतवार जो है, इस इतवार के साथ ये साल पूरा हो जाएगा और इस इतवार के साथ इस साल के सभी इतवार पूरे हो जाएंगे और 2 दिन के बाद नया साल हमारी ज़िंदगी में आ जाएगा। तो हम इस बीते साल के लिए शुक्रगुजारियाँ शुरू करें क्योंकि खुदा का फजल जो है वो ज़ाहिर हो चुका है, दुनिया में नजात आ चुकी है और हमें चाहिए कि हम संसार की ख्वाहिशों से अलग हो करके रास्तबाजी और दीनदारी की ज़िंदगी गुजारें, जो खुदा के साथ हो, खुदा में हो और खुदा के लिए हो जाए। अगर हम पिछले सालों में ऐसा नहीं कर पाए हैं तो इस आने वाले साल में ज़रूर हम लोग कोशिश करेंगे। तो आज का पाक और पवित्र कलाम जो है वो आ चुका है। हम लोग देखने जा रहे हैं तीतुस की पत्री है, उसका 2 अध्याय है, उसकी 11 आयत से आगे कुछ शब्द मैं खुदा के सिंहासन के सामने पेश कर रहा हूँ। क्योंकि खुदा का वो फजल जाहिर हुआ है जो सब आदमियों की नजात का बायस है और हमें तरबियत देता है ताकि बेदीनी और दुनियावी ख्वाहिशों का इनकार करके इस मौजूदा जहान में परहेजगारी और रास्तबाजी और दीनदारी के साथ ज़िंदगी गुजारें और उस मुबारक उम्मीद यानी अपने बुज़ुर्ग खुदा और मुनज्जी यीशु मसीह के जलाल के ज़ाहिर होने के मुंतज़र रहें, जिसने अपने आप को हमारे वास्ते दे दिया ताकि फिदिया होकर हमें हर तरह की बेदीनी से छुड़ा ले और पाक करके अपनी खास मलकियत के लिए एक ऐसी उम्मत बनाए जो नेक कामों में सरगर्म रहे। हम भलाई करें, ये खुदा चाहता है। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक बिजनेसमैन, एक व्यापारी अपने व्यापार के लिए निकला, अपना सारा कुछ बटोर करके वो व्यापार के लिए निकला और रास्ते में कुछ चोरों और डाकुओं ने उसे घेर लिया और उसे मारा, कूटा और उसे बेहोश करके उसका सारा कुछ लूट करके फरार हो गए। सुबह से शाम हो गई, वो व्यापारी वो वहीं पर सड़क के किनारे अधमुआ पड़ा रहा। माय डियर फ्रेंड्स, मेरे बच्चों और बुजुर्गों, उस हालत में उस सड़क से, उस रास्ते से बहुत सारे लोग गुजरे। शास्त्री गुजरे, लेवीय गुजरे, पढ़े लिखे लोग गुजरे, व्यवस्थापक लोग गुजरे, याजक लोग गुजरे, लेकिन किसी ने भी उसकी मदद नहीं की। आप इस हवाले को बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं। और फिर उसी शाम को, रात होने को आई
اور اسی شام میں ایک سامری آدمی وہاں سے گزرا۔ سامری لوگ ایسے لوگ ہیں جنہیں تچھ جانا جاتا ہے، جنہیں لوگ اچھا نہیں سمجھتے، ان کے ہاتھوں کا پانی پینا بھی وہ گوارا نہیں کرتے، ان کے ساتھ رہنا، بات چیت کرنا، بیٹھنا اٹھنا بالکل پسند نہیں کرتے۔ لیکن یہ آدمی دیکھیے، سامری آدمی ہے، یہ اپنی سواری سے اترا، اس کی مدد کی، اس کی سہایتا کی اور اسے اپنی سواری پر ڈال کر کے اسے سرائے میں لے گیا، وہاں اس کے ساتھ رات رہا، اس کی مدد کرتا رہا، اس کی دیکھ بھال کرتا رہا، اور صبح جاتے وقت سرائے کے مالک سے کہا اس کی دیکھ بھال کرنا، اس کی مدد کرنا، اس کی سہایتا کرنا، اس کا علاج کرنا، اور جو کچھ بھی تیرا اور زیادہ لگے گا نا میں واپسی پر ادا کروں گا۔ اسے کہتے ہیں بھلے کام کرنا۔ مائی ڈیئر فرینڈس، میرے بچوں، آنے والا نیا سال جو ہے نا وہ ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ بھلے کاموں میں سرگرم رہیں۔ کبھی کبھی ضروری نہیں ہوتا کہ اپنے ہی اپنے ہوں، کبھی کبھی غیر بھی اپنے ہو جاتے ہیں۔ آپ بھلا کرو گے تو آپ کا بھلا ہو جائے گا، آپ کسی کی مدد کرو گے تو آپ کی مدد اپنے آپ ہو جائے گی، کیونکہ خداوند اسی سے راضی ہوتا ہے۔ خدا آپ کو برکت دے، آپ کو آشیش دے۔ انہی چیزوں کے ساتھ، انہی باتوں کے ساتھ، انہی شبدوں کے ساتھ میں آج کے اس پاک اور پوتر وچن اور کلام کو یہیں پر پورا کر لیتا ہوں۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا پاک روح کے نام سے آئیے ہم دعا کا وقت ہو گیا ہے۔ اپنے آپ کو خدا کے سنگھاسن کے سامنے، اپنی دعاؤں کو، التجاؤں کو خدا کے سامنے پیش کریں۔ مبارک خداوند، تیری نجات ظاہر ہو گئی ہے، تیرا فضل ظاہر ہو گیا ہے، تیری برکتیں ظاہر ہو گئی ہیں خداوند باپ، جو تو نے صرف اور صرف ہمارے لیے رکھی اور ہمیں آج کا دن بخش دیا۔ ہم اپنی دعاؤں کو، التجاؤں کو پربھو تیرے سامنے رکھتے، سنو اور قبول کرو خداوند باپ۔ آج ہمارے دلوں میں جو سوال ہیں پربھو، ان کا جواب دیجئے، ہم سب کی مدد کیجئے۔ جو بچے اور بزرگ تیرے سامنے بیٹھے ہیں پربھو، ان کے ہلتے ہوئے ہونٹوں کو پہچان، جان کہ وہ کیا مانگ رہے ہیں خدا۔ اپنے الہی خزانے کھول کر کے انہیں وہ سب کچھ دے دو جن کی انہیں ضرورت ہے۔ بیماروں کی مدد کیجئے، سہایتا کیجئے خداوند۔ آنے والا سال جو ہے وہ ان کی زندگی میں سچ مچ ایک نیا سال ہو جائے خداوند باپ۔ جو پچھلے سال ہم نہیں کر پائیں، ہمیں ہمت دینا، بل بدھی شکتی دینا کہ ہم نئے سال میں تیری مخلوقات کے پہلے پھل ہو جائیں۔ جو تو ہم سے چاہتا ہے ہم اسے پورا کریں، اس تیرے اکلوتے بیٹے مسیحا کے نام سے جو ہمیں یوں مانگنا سکھا رہا ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسماں پہ ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسے آسمانوں پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی پوری ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جیسے ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے، تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر۔ ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں۔ آمین آمین۔ اپنے سورگی اپنے ہاتھوں کو اٹھائیے اور خداوند آپ کو برکتیں دینے کے لیے جا رہا ہے۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور روح پاک کی رفاقت اور شراکت آپ سبوں کے ساتھ، کل کائنات کے ساتھ، سبھی ایمانداروں کے ساتھ اب سے لے کر کے ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے۔ آمین آمین۔ رب رکھا۔